بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے اللہ کے فضل و کرم سے آپ لوگ ٹھیک ہوں گے. تو آج میں بنا رہی ہوں لسی. یہ کوئی بہت زیادہ لوازمات والی لسی نہیں ہے, ایک سمپل سادی لسی بنا رہی ہوں جو کہ گرمی کے لیے ضروری ہے, جس سے گرمی جو ہے وہ کم لگتی ہے اور یہ انسان کے اندر ٹھنڈک پیدا کر دیتی ہے. تو اس لیے میں نے سوچا کہ آج گرمی بہت ہے تو لسی بنا لی جائے اور آپ لوگوں سے شیئر کر لی جائے. تو آئیے لسی بناتے ہیں. ہمیں چاہیے ہوگی سب سے پہلے دہی. تو ہم جگ میں, گرائنڈر کے جگ میں جو ہے وہ دہی ڈال لیتے ہیں. الرحمن الرحیم, ہم نے دہی ڈال لی ہے. اب ہم چینی ڈال دیں گے اس میں, حسب ذائقہ چینی ڈالیں. چینی ہے ہمارے پاس, ہم اس میں چینی ڈال دیں گے. چینی ہم نے ڈال دی, اب ہم اس میں تھوڑا سا نمک ڈال. نمک ہے, ہم اس میں نمک شامل کر دیتے ہیں. یہ نمک اس لیے تاکہ ہمارے جو نمکیات ضائع ہو جاتے ہیں پسینے سے وہ ہمیں واپس مل جائیں اور ایک ٹیسٹ بھی اچھا ہو جاتا ہے اس کا. تو اب ہم اس میں ڈالیں گے ٹھنڈا سا پانی. ٹھنڈا یخ پانی ڈال دیا اور خوب اچھا سا جھاگ دار ہم لسی بنانا ہے ہم نے. تو ہم اس کو بلینڈر کو بند کرتے ہیں اور چلاتے ہیں. الرحمن الرحیم, بلینڈر چل رہا ہے ہمارا اور اچھا سا جھاگ دار ہم نے لسی بنانا ہے. ایک ڈیڑھ منٹ چلا کے ہم اس کو بند کر دیں گے تاکہ اس کا کریم پھٹ جائے. لسی تیار ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, دیکھیں کتنی مزے کی, کتنی جھاگ دار لسی تیار ہو چکی ہے. یہ دیکھیے, یہ گرمی کے لیے بہت اچھی ہے. گھر میں بنائیں, بلڈ پریشر لو ہو رہا ہو تو ضرور بنا کے پئیں, انشاءاللہ آرام آئے گا. گرمی کا توڑ ہے یہ لسی اور بہت مزے کی, ایک مزیدار مشروب. بنا کے کمنٹس کر کے بتائیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر لیں. اور ویڈیو پسند آ گئی اور لسی پسند آ گئی ہے تو لائک کر دیجیے. شکریہ.